الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة العنكبوت، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون، إلى قوله تعالى والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال تبارك وتعالى كما ورد في سورة الكهف واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واحفظ نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. امين يا رب العالمين. یہ بات اس سے پہلے بیان ہو چکی ہے کہ مطالعہ قرآن حکیم کے جس منتخب نصاب کا درس ان مجالس میں ہو رہا ہے اس کے حصہ پنجم کا جو درس دوم تھا لیکن نئی ترتیب میں وہ درس سوم ہے، تیسرا درس، وہ سورہ عنکبوت کے آخری تین رکوعوں پر مشتمل ہے، پانچواں چھٹا ساتواں رکوع. مزید برآں اسی کے زمینے کے طور پر اس درس میں سورہ کہف کے بھی ہم مضمون آیات شامل ہیں. یہ تین آیات ہیں جن کی ابھی تلاوت کی گئی ہے، آیات نمبر 27, 28 اور 29. جہاں تک سورہ عنکبوت کے تین رکوعوں کا تعلق ہے، جیسے کہ اس سے قبل کے تین رکوعوں کے بارے میں عرض کیا گیا کہ اس میں بھی دو مضامین کی لڑیاں تھیں کہ جو آپس میں گتھی ہوئی تھی، اگرچہ اصلاً اس میں جو مکی صورتوں کے عام مضامین ہیں انہی کا بیان ہے، توحید کا بیان ہے، اس بات معاد کا بیان ہے، اور انباء الرسل، انبیاء اور رسولوں کے حالات کا بیان ہے، ان کی قوموں کے انجام کا بیان ہے، لیکن در حقیقت انہی کے بین السطور دو تصویریں پیش کی گئیں یا دو آئینے دکھا دیے گئے کہ جو حق و باطل کی کشمکش سرزمین مکہ میں جاری تھی، ایک جانب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے جانصار صحابہ کرام تھے، دوسری جانب قریش مکہ اور ان کے سردار تھے. اس کشمکش میں جو دو کردار تھے دکھایا یہ گیا ہے علامہ اقبال کے اس شعر کے مصداق کہ ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز چراغ مصطفی سے شرار بولہبی. یہ کشمکش ہمیشہ چلی آ رہی ہے،
داعیان حق آتے رہے، انبیاء آتے رہے، اللہ کے رسول مبعوث ہوتے رہے، وہ اپنی دعوت پیش کرتے رہے، سردار اپنی اپنی قوم کے ان کی مخالفت پر قبر کرتے رہے. چنانچہ یہ دو کردار ہیں کہ جو اس تاریخ کے آئینے میں گویا کہ اس وقت جو بھی شکل تھی مکے میں انہی کی تصویر ہے جو دکھائی گئی. اسی میں مسلمانوں کے لیے صبر کی تلقین، اللہ تعالیٰ کی نصرت کے بارے میں پر امید رہنا، یہ گویا کہ مسلمانوں کی حوصلہ افزائی کے لیے، اور کفار کے لیے تحدید اور تنبیہ کہ جس انجام سے فرعون نہ بچ سکا، جس انجام سے قوم ثمود اور عاد جیسے زبردست اقوام نہ بچ سکی، جس انجام سے عمورہ اور ثمور کی جو بستیاں ہیں وہ جو تباہ و برباد ہوئی اور جس سے دوچار ہوئی ہیں، آخر تم کیسے بچ جاؤ؟ تمہارا بھی وہی حشر ہو کر رہے گا اگر تم نے اسی طرح اس دعوت کی مخالفت پر قبر کسے رکھے. کچھ ایسا ہی معاملہ ان تین رکوعوں کا بھی ہے. ان میں بھی دو مضامین کی لڑیاں ہیں کہ جو آپس میں پیوست ہیں یا گندھی ہوئی ہیں. اس کی بہت سے حضرات کو شاید یہ بات یاد آ گئی ہو کہ اس کی ایک مثال جو ہے سورہ بقرہ کے نصف ثانی کے ضمن میں میں نے جب مضامین کا تجزیہ کیا ہے تو وہاں بھی مثال یہ دی تھی کہ چار لڑیاں ہیں کہ جو آپس میں وہاں گندھی ہوئی ہیں، کہ جیسے مختلف لڑیوں کو بٹ کر ایک رسی کی شکل دی جاتی ہے. اب اگر وہ مختلف رنگ کی لڑیاں ہیں تو جب آپ رسی کو دیکھیں گے تو وہ رنگ کٹے پھٹے نظر آئیں گے. رسی کو کھول دیں گے تو معلوم ہوگا کہ ایک سرخ لڑی ہے اور وہ مسلسل ہے، ایک نیلی ہے وہ مسلسل ہے، ایک ہری ہے وہ مسلسل ہے، ایک سفید ہے وہ مسلسل ہے. لیکن جب آپ ان کو بٹ دیتے ہیں تو اب رسی کو جب دیکھیں گے تو وہ رنگ جو ہے وہ منقسم نظر آئیں گے کہ ابھی سرخ نظر آ رہا ہے، پھر وہ نیلا ہے، پھر ہرا ہے، پھر وہ سفید ہے. اسی طریقے سے ان تین رکوعوں میں دو لڑیاں ہیں مضامین کی. ایک تو وہی کہ جو مکی صورتوں کا عام مضمون ہے، لیکن یہاں انباء الرسل کی بجائے توحید اور رسالت کا اثبات، خاص طور پر رسالت کا اثبات. ان کی طرف سے جو ایک مطالبہ ہو رہا تھا کہ اگر آپ واقعتاً اللہ کے رسول ہیں تو ہمیں اسی قسم کے معجزے دکھائیے کہ جیسے خود آپ کے کہنے کے مطابق سابقہ انبیاء اور رسول کو عطا کیے گئے. اس پر رد و قضا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے اس بات کے لیے جو قرآن کا اپنا استدلال ہے وہ بیان کیا گیا، اور ان کا جو مطالبہ تھا اس کا جواب دیا گیا. یہ ایک لڑی ہے. دوسری لڑی ہے اہل ایمان کے لیے ہدایات. جن شدائد اور مصائب سے تم اس وقت دوچار ہو ان سے عہدہ برا ہونے کے لیے تمہیں کیا تدابیر اختیار کرنی چاہیے، تمہارے صبر کا سہارا اصل کون سا ہے، تمہارے لیے پناہ گاہ کون سی ہے، تم کن چیزوں کا اہتمام کرو گے تو اپنی منزل سے قریب تر ہوگے، اور اگر ان سے تم نے کوئی اغماز برتا، اعراض کیا، اس میں کوئی کوتاہی ہوئی تو تم اپنی منزل مقصود تک نہیں پہنچ پاؤ گے. اس کے لیے جامع عنوان ہدایات. اور واقعہ یہ ہے کہ مکی دور میں جس طرح کے حالات سے مسلمان دوچار رہے اس کے پس منظر میں جو ہدایات ان کے لیے ضروری تھی ان کے اعتبار سے یہ تین رکوع جو ہیں یہ انتہائی جامع ہیں پورے مکی قرآن میں، میرے نزدیک جامع ترین مقام تھے. جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ اس وقت جو ابتلاء اور آزمائش اور امتحان کا سلسلہ تھا اس کے ضمن میں پہلا رکوع سورہ عنکبوت کا، اس کی 13 آیات، بلکہ یہ کہ چونکہ پہلی آیت حروف مقطعات پر مشتمل ہے تو بقیہ 12 آیات میرے نزدیک قرآن حکیم میں مکی قرآن کی حد تک جامع ترین مقام. بالکل اسی طرح عرض کر رہا ہوں کہ ان حالات میں جو ہدایات دی گئی ہیں، ان کی کامیابی کو جن شرائط کے ساتھ مشروط قرار دیا گیا ہے، جن چیزوں کو ہمیشہ مستحضر رکھنے کی ہدایت کی گئی، جن حقائق کو حرز جاں بنانا ضروری ہے اگر انسان چاہے کہ وہ صبر و ثبات کا مظاہرہ کر سکے، تو ان ہدایات کے موضوع پر میں پھر عرض کر رہا ہوں مکی قرآن کا جامع ترین مقام سورہ عنکبوت کے آخری 3 رکوعوں پر مشتمل. البتہ جیسے ہم نے پچھلے درس میں، جسے اب ہم نے درس دوم قرار دیا ہے، جو 2, 3, 4 رکوعوں پر مشتمل تھا، اس میں ہم نے دیکھا کہ 31 آیات میں سے 10 آیات وہ تھیں
کہ جو ہمارے اس منتخب نصاب میں جو سلسلہ مضامین ہے اس کے ساتھ مربوط تھے. وہاں تو ہم نے مطالعہ ہی صرف ان منتخب 10 آیات کا کیا، 4 دوسرے رکوع کی پہلی آیات، 4 پانچویں رکوع کی آخری آیات اور 2 آیات درمیان. یہاں بھی معاملہ ایسا ہی ہے. یہ جو رکوع ہے 5واں 6ٹا اور 7واں، اس کی کل آیات 25 ہیں. ان میں 10 آیات ہی ہیں وہ کہ جن میں خطاب ہے مسلمانوں سے، جو گویا کہ ان ہدایات پر مشتمل ہے جن کا میں نے ابھی تذکرہ کیا. بقیہ 15 آیات میں خطاب کفار اور مشرکین سے، ان کے ساتھ رد و قضا ہے، بیعت و تمہیس ہے، ان کے اعتراضات کا جواب ہے. لیکن یہ کہ یہاں ہم یہ فرق کر رہے ہیں کہ تسلسل کے ساتھ انشاءاللہ ان پوری 25 آیات کا مطالعہ کریں گے، اس طرح وہ مضامین بھی سامنے آ جائیں گے جو خاص طور پر اس بات نبوت محمدی کے لیے علیہ صاحب الصلاۃ والسلام جو استدلال کا اسلوب قرآن حکیم کا ہے، وہ بہت ہی نمایاں اور واضح ہو کر ہمارے سامنے آ جائے گا. اس کے ساتھ ہی جیسا کہ میں نے عرض کیا، اس درس کے زمینے کے طور پر 3 آیات سورہ کہف کی بھی شامل ہیں، وہ جو ہمارا کتاب کی شکل میں شائع شدہ ہے منتخب نصاب، اس میں بھی وہ درج ہے. اور وہ اس لیے کہ جیسے ہم نے دیکھا تھا کہ پہلے رکوع کی جو دوسری آیت تھی، احسب الناس و یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفترون، اس کی ہم مضمون 3 آیات اور ہم نے شامل نصاب کی. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 214، ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم الباساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله الا ان نصر الله قريب. اسی طرح سورہ آل عمران کی آیت نمبر 142، وہ بھی ام حسبتم. اسی طرح سورہ توبہ کی آیت نمبر 16، ام حسبتم. تو یہ 4 آیات کیونکہ بالکل ایک ہی اسلوب میں شروع ہوتی ہیں، ایک ہی مضمون پر مشتمل ہیں، تو ہم نے سورہ عنکبوت کی دوسری آیت کے ساتھ ان 3 آیات کو بھی بطور ضمیمہ اس درس اول میں شامل کیا. اسی طرح جیسے ہم نے دیکھا کہ سورہ عنکبوت کا 5واں رکوع شروع ہو رہا ہے، اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ. بالکل اسی طرح سورہ کہف کی 27 آیت شروع ہو رہی ہے، واتلو ما اوحی الیک من کتاب ربک. تو ان میں جو مشابہت ہے اور مناسبت ہے اس کے اعتبار سے ہم نے ان آیات کو بھی اس درس میں شامل کیا ہے. اب اس وقت پہلی نشست میں ہم انہی 2 آیات پر اپنی توجہ کو مرکوز کریں گے. سورہ عنکبوت کے 5ویں رکوع کی پہلی آیت، اور جو بھی وقت ہمیں ملے گا اس کے بعد پھر سورہ کہف کی یہ آیات 27 تا 29. اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ، تلاوت کرو اس شے کی جو وحی کی گئی ہے آپ کی جانب کتاب میں سے. قرآن مجید میں سے جو حصہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی جانب وحی کیا جا چکا ہے. یہاں الکتاب کے دونوں معنی ہو سکتے ہیں، ایک تو الکتاب مراد ہے قرآن، قرآن حکیم میں سے ظاہر بات ہے کہ ابھی ایک حصہ ہی ہے جو نازل ہوا تھا، کیونکہ ہم یہ پہلے دیکھ چکے ہیں کہ سورہ عنکبوت کا زمانہ نزول 5-6 نبوی ہے، گویا کہ مکی دور بھی ابھی نصف تک پہنچا تھا. اس اعتبار سے زیادہ سے زیادہ 1/4 قرآن یا 1/3 قرآن ابھی تک نازل ہوا. تو الکتاب یہاں اگر القرآن کے معنی میں ہے تو ما اوحی الیک من الکتاب، جو وحی کیا جا چکا ہے اے نبی آپ کی جانب اب تک قرآن میں سے، کتاب میں سے، اس کی تلاوت کرتے نہیں، پڑھتے نہیں. اور الکتاب سے دوسرا مراد بھی ہو سکتا ہے کہ در حقیقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو کتابیں نازل ہوئی ہیں وہ سب الکتاب ہی کے زمرے میں، یہ ایک ہی کتاب ہے. جیسے ہم کہتے ہیں کہ ایک کتاب کے مختلف ایڈیشن تھے، اس کا سب سے پہلا ایڈیشن وہ تھا کہ جو تورات کی صورت میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عطا کیا گیا، اور اسی میں پھر کچھ اضافے ہوئے ہیں، کچھ اس کے اندر سے چیزیں منسوخ کی گئی ہیں. ناسخ و منسوخ کا مسئلہ بہت اہم ہے. بہرحال اس کا آخری اور مکمل اور جامع اور محفوظ ایڈیشن یہ قرآن حکیم، یہ دونوں مراد ہو سکتے ہیں. لیکن اصل شے جو یہاں پر توجہ کی ہے وہ یہ ہے کہ زور دیا جا رہا ہے کہ ان حالات میں صبر اور ثبات اور استقامت کا سب سے بڑا ذریعہ تلاوت قرآن،
اتل ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ، تلاوت کرتے رہو. اگرچہ یہاں بعض حضرات نے اتلوں کے معنی لیے ہیں کہ تلاوت کر کے سناؤ، سناتے رہو اس شے کو کہ جو تمہاری جانب وحی کی گئی ہے قرآن میں سے، کتاب میں سے. مولانا امین اثر اصلاحی صاحب غالباً منفرد ہیں، میں زیادہ اس کے بارے میں مزید تحقیق نہیں کر سکا، لیکن اکثر مفسرین کا جو اجماع ہے وہ اس بات پر ہے کہ یہاں سنانا نہیں، خود پڑھنا مراد. جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ بالکل آغاز میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو سب سے پہلا حکم دیا گیا ہے وہ قیام اللیل اور اس میں ترتیل قرآن. ابھی وہاں سنانے کا معاملہ نہیں تھا، پڑھنے کا معاملہ تھا. خاص طور پر رات کے وقت نماز میں کس کو سنایا جائے گا؟ وہ تو اللہ ہی کو سنایا جا سکتا ہے. تو یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا وزد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. یہ ترتیل قرآن کرو، جس کے لیے میں نے بارہا یہ ایکسپریشن استعمال کی ہے کہ قرآن کو ہیمر کرو، اپنے اندر اتارو، جذب کرو. اس لیے کہ ترتیل ابھی کتنا مختصر تھا، قرآن نازل ہوا تھا، کتنا حصہ ابھی نازل ہوا تھا، لیکن تہائی رات کم سے کم اگر اس کے ساتھ بسر کرنی ہے تو تکرار ہے، اعادہ ہے، اسی کو پڑھتے رہو. ماں ہر کے خاندہ ہی فراموش کرنا ہی اللہ حدیث روز کے تکرار نہیں کنے، پڑھتے رہو، بار بار پڑھتے رہو، مسلسل پڑھتے رہو، ٹھہر ٹھہر کر پڑھتے رہو، رک رک کر پڑھتے رہو. تو اتل ما اوحی الیک من الکتاب، میرے نزدیک یہی رائے صحیح ہے کہ یہاں اصل میں دوسروں کو سنانے کا حکم نہیں دیا جا رہا، اپنے آپ کو سنانے کا، اپنے اندر اتارنے کا. اور اس مقام پر اصل میں یہاں مخاطب اگرچہ بظاہر تو واحد کا صیغہ ہے، حضور ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اصلا یہاں اب آ کر حضور نہیں بلکہ آپ کی وساطت سے اہل ایمان یہاں پر مخاطب ہے. اے مسلمانوں، جن شدائد سے تمہیں سابقہ ہے، جن مصائب سے تمہیں عہدہ برا ہونا پڑ رہا ہے، جو سختیاں جھیلنی پڑ رہی ہیں، جن امتحانوں میں سے گزرنا پڑ رہا ہے، جن بھٹیوں میں سے گزرنا پڑ رہا ہے، اس میں تمہارے لیے سب سے بڑا سہارا، تمہارے لیے جیسے کہ دوسری آیت میں نے آپ کو سنائی تھی بالکل آغاز میں، جب صبر کے مباحث پر ہم تمہیدی گفتگو کر رہے تھے کہ خود حضور سے فرمایا فَصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ، اے نبی صبر کیجئے، اور آپ کا صبر تو صرف اللہ ہی کے سہارے ہے. انسان جو بھی صبر کرتا ہے جھیلتا، کوئی نہ کوئی سہارا اسے ذہنی درکار ہوتا ہے، میں کس لیے کر رہا ہوں؟ ایک شخص ہے راتوں کو جاگ رہا ہے، نیند کی قربانی دے رہا ہے، ایک سہارا ہے سامنے کہ مجھے کمپٹیشن کے امتحان میں بیٹھنا ہے، یا وہ وقت آ گیا ہے کہ میں اب اس جگہ پر آ گیا ہوں کہ اگر یہ امتحان پاس نہ کروں تو پھر میری آگے ترقی نہیں ہوگی، ایفیشنسی بار پر آ کر میں کھڑا ہو گیا ہوں. راتوں کو جاگ رہا ہے، محنت کر رہا ہے. اور ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں کہ جو اس عمر سے گزر چکے ہوتے ہیں جبکہ کچھ انسان کے لیے نئی بات سیکھنا، کو پڑھنا لکھنا آسان ہوتا ہے، کرتے. ایک ہدف ہے، ایک مقصود ہے، کسی شے کے ساتھ ایک دلی تعلق ہے، کسی چیز کا انسان کے ذہن پر اس درجے تسلط ہو چکا ہے جسے ہم کہتے ہیں کسی شے نے انسان کو اتنا پوزیس کر لیا ہے کہ اب اس کی بنا پر وہ سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہے، بڑی سے بڑی قربانی دینے کے لیے تیار ہے، بڑے سے بڑا ایثار کرنے کے لیے تیار ہے. بلکہ واقعہ یہ ہے کہ یہ بڑی قربانی اور بڑا ایثار اور بڑا امتحان دیکھنے والوں کو نظر آتا ہے، وہ شخص جو خود گزر رہا ہوتا ہے ان وادیوں میں سے اسے محسوس بھی نہیں ہوتا، اس لیے کہ اس کی لگن، اس کی دھن، یہ در حقیقت لوگوں کو نظر آتا ہے شاید پاگل ہو گئے. جیسے کہ ہم پڑھ چکے ہیں نفاق کے موضوع پر کہ جب کہا جاتا تھا منافقین سے کہ آمنوا کما آمن الناس، جیسے دوسرے لوگ ایمان لائے ایسے تم بھی ایمان لاؤ، ان کا جواب یہ تھا کہ نؤمنوا کما آمن السفہاء، کیا ہم ان لوگوں کی طرح ایمان لائے؟ یہ تو بے وقوف لوگ ہیں، احمق لوگ ہیں، انہیں کسی اپنے مستقبل کی فکر نہیں رہی، انہیں کسی نفع نقصان کا خیال نہیں رہا، یہ تو گویا کہ اس اعتبار سے ذہنی توازن کھو بیٹھے. تو لوگوں کو نظر آتے ہیں وہ دیوانے، اور لوگ جو ہے دنگ رہ جاتے ہیں کہ کیسی کیسی قربانیاں یہ دے رہے ہیں. لیکن جس شخص کو واقعتاً کوئی دھن لگ چکی ہے، اس پر اگر کوئی دھن سوار ہو چکی ہو، تو اس کے لیے وہ چیزیں بڑی آسان ہیں. اب اگر کسی کو اللہ کے ساتھ وہ تعلق قائم ہو چکا ہو، کسی کا، کسی کی اللہ کے ساتھ وہ محبت کا رشتہ جو ہے استوار ہو چکا ہو، جس کو کہ قرآن مجید میں کہا گیا کہ والذین آمنوا اشد حبا للہ، اس محبت سے سرشار ہو کر
ایک آدمی بڑی سے بڑی قربانی دے جائے گا، بڑے سے بڑے صبر اور ثبات اور استقامت کا جو ہے مظاہرہ کرے گا، دیکھنے والے دنگ رہ جائیں گے، ان کے رونگٹے کھڑے ہوں گے. بس میں نے کئی بار عرض کیا ہے کہ ایک واقعہ پڑھ کر جھرجھری آتی ہے انسان کو، اور انسان سوچتا ہے کہ ایسا بھی ممکن ہے کہ حضرت معاذ اور معوذ رضی اللہ تعالیٰ عنہما جو دو تین ایجنٹس تھے، بالکل نوجوان، جنہوں نے کہ ابو جہل کو واقعہ نے جہنم کیا، اور ان میں سے تو ایک تو بڑی مشکل سے اجازت لے کر داخل ہو سکے تھے، شامل ہو سکے تھے لشکر میں، عمر کے اعتبار سے کم تھے. وہ دو نوجوان ہیں، ان کے بارے میں آتا ہے کہ ان میں سے ایک کے داہنے شانے کے اوپر تلوار کا وار پڑا ہے، ایک شانے پر داہنا یا بایاں، اور یہ کہ وہ پورا بازو تقریباً علیحدہ ہو گیا، کوئی ایک چشمہ، کوئی ایک ٹینڈن جسے ہم کہتے ہیں، وہ کہیں لگا رہ گیا، وہ کٹا نہیں. اب وہ ہاتھ بازو جو ہے وہ لٹک رہا ہے، اسی حالت میں جنگ کر رہا ہے اللہ کا بندہ. لیکن یہ کہ چونکہ یہ لٹکنے والا ہاتھ جو ہے کنٹرول تو رہا نہیں، باقی مسلس جو ہے وہ کٹ چکے ہیں، تو وہ آڑے آ رہا ہے. تو روایات میں آتا ہے کہ انہوں نے اپنے ایک پاؤں کے نیچے اپنا وہ ہاتھ رکھا اور زور کا جھٹکا دیا، اور بازو کو علیحدہ کیا اور پھینک دیا کہ اللہ کی راہ میں اور اس جہاد کے راستے میں اب یہ میرے جسم کا یہ حصہ رکاوٹ بن رہا. جھرجھری آتی، لیکن میں یقین سے کہہ سکتا ہوں انہیں کچھ محسوس بھی نہیں ہوا ہوگا کہ میں نے کیا کیا، اس لیے کہ وہ دھن ایسی تھی، وہ لگن اتنی شدید تھی کہ پھر انسان کو کسی چیز کا احساس نہیں ہوتا. اب وہ لگن اور وہ دھن برقرار رکھنے کا واحد ذریعہ قرآن حکیم کی تلاوت ہے، اس لیے کہ یہ اللہ کا کلام ہے. عظمت قرآن کے موضوع پر میں نے بارہا جو تقاریر کی ہیں ان میں خاص طور پر اس نقطے کو واضح کرنے کی کوشش کی ہے کہ کلام جو ہے وہ متکلم کی صفت ہوتا ہے، گویا کہ یہ اللہ کی صفت ہے. اس کے حروف، اب یہ لکھے ہوئے ہیں تو اس کا ایک رسم الخط ہے، جب ہم پڑھتے ہیں تو مخارج سے ان الفاظ کو ادا کرتے ہیں، لیکن حقیقت میں یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ کی صفت ہے. اللہ کی صفت کے حوالے سے اب جو تعلق قائم ہوگا، جو رشتہ استوار ہوگا اللہ کی ذات کے ساتھ، وہ کسی اور شے سے نہیں ہوگا. باقی ہر شے سے جو تعلق استوار ہوگا وہ بالواسطہ ہوگا، وہ انڈائریکٹ ہوگا، ڈائریکٹ کانٹیکٹ اللہ کے ساتھ، اور ڈائریکٹ تعلق اللہ کے ساتھ وہ صرف ایک شے ہے جس کے ذریعے قائم ہو سکتا ہے، وہ اللہ کی کتاب. اس لیے اس صد و مت کے ساتھ جو تاکید کی جا رہی ہے، اسی لیے ابتدا میں حضور سے، اور وہاں ظاہر بات ہے کہ پرسنلی حضور ہی مخاطب تھے، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ ومنہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا. اس لیے کہ دوسرے رکوع میں جو آیت نازل ہوئی ہے کہ ہمیں معلوم ہے ان ربک یعلم انک تقوم ادنا من ثلثی اللیل ونصفہ وثلثہ وطائفۃ من الذین معک، یہ اصل میں ثانوی درجے میں تھے کہ صحابہ کرام میں سے بھی ایک جماعت تھی کہ جو التزام کر رہی تھی کم سے کم تہائی شب جاگنے کا اور قرآن مجید کی تلاوت اور ترتیب کا، اصلا وہاں خطاب حضور سے تھا. اور یہاں جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے، بظاہر خطاب حضور سے ہے، اصلا یہاں اہل ایمان کو ہدایات دی جا رہی ہے کہ اپنے تعلق کو، کیونکہ پہلے تنبیہ کی جا چکی ہے، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ. یہ گویا کہ جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں، یہ ہارٹ سرچنگ کی ایک دعوت تھی، ذرا ٹٹولو اپنے دلوں کو، کہیں ایسا تو نہیں اس قسم کی کوئی کیفیت تمہارے اندر موجود ہے، کہیں گھبرا تو نہیں گئے، تو موجوں میں گھبرا بھی گئی، ابھی تو آغاز ہے، ابتدائی عشق ہے، ابھی تو بڑی اور کٹھن منزلیں ہیں جو آنی ہیں، اور اگر خدا نہ خواستہ تم محسوس کرو کہ طبیعت میں کوئی لرزش ہے، کوئی گھبراہٹ پیدا ہو گئی ہے، تو آگاہ ہو جاؤ کہ اس کی آخری منزل پھر نفاق ہے. خسرت دنیا والآخرہ. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انقلب عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ. پھر آخری منزل جو ہے خسارہ ہے دنیا اور آخرت دونوں. لہذا اب جو ہدایت نمبر ایک آئی وہ یہ ہے کہ اس کتاب کے ساتھ اپنا تعلق زیادہ سے زیادہ مضبوط کرو. اُتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنَ الْكِتَابِ، تلاوت کرو اس کی کہ جو وحی کی جا چکی ہے، جو وحی کی گئی ہے آپ کی جانب اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کتاب میں. البتہ تلاوت کتاب کے ضمن میں میرا جو کتاب چاہے مسلمانوں پر قرآن مجید کے حقوق، اس میں بڑی تفصیل سے بحث ہوئی ہے. ایک طرف تو یہ کہ تلاوت
کا جس قدر شد و مد کے ساتھ اس کی تاکید قرآن میں آئی ہے، کہیں ایک کلام خبریہ کی شکل میں ہے، والذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ، اس کا حق ادا کرو. لیکن یہ ہے کہ اس کے ساتھ ہی کچھ اور تنبیہات بھی ہیں جو کی گئی. تلاوت، محض تلاوت، تلاوت برائے ریاکاری، تلاوت برائے مقابلہ حسن قرآن، یہ تلاوتیں جو ہیں کہ جن کو ہم نے ایک فن بنا لیا ہے، جس میں انتہائی تشنع کا معاملہ ہوتا ہے، جس میں پھر مظاہرے ہوتے ہیں، جس میں پھر مقابلے ہوتے ہیں، یہ چیزیں در حقیقت اس کی پرورٹڈ فارم. اصل تلاوت ہے خود اس طور سے پڑھنا، جیسے کہ ترتیل کے بارے میں ایک روایت میں نے اس کتاب سے میں نقل کی ہے کہ اتلو القرآن وابکو، قرآن پڑھو اور رو، اس لیے کہ اگر قرآن کی تاثیر تمہارے قلب پر ہوگی تو رقتداری ہوگی، ممکن نہیں ہے کہ یہ دلوں کو نرم نہ کر دے. جیسے کہ سورہ یونس میں فرمایا، یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور، یہ موعظہ ہے، یہ نصیحت ہے، جو کرسٹ اوپر آ جاتا ہے دلوں سے، اس کو رفع کرنے والی اور دفع کرنے والی شے. لیکن یہ کہ اگر وہ ایک رسمن پڑھا جا رہا ہو، اگر اس کو جیسا کہ میں نے پہلے کہا ہے ریاکاری کے لیے، دنیا کمانے کے لیے پروفیشنل انداز میں پڑھا جا رہا ہو، تو پھر یہ تلاوت وہ تلاوت نہیں. اس ضمن میں کچھ میں ایک تو متفق علیہ روایت ہے جو سنانا چاہتا ہوں، یہ بخاری اور مسلم میں بھی ہے اور بہت سا امام مالک میں، امام مالک بھی لائے ہیں، کہ کچھ لوگ ایسے ہوں گے، میری امت کے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں، حضور نے فرمایا، مرفوع حدیث ہے، یقرؤون القرآن ولا یجاوز حناجرہم، قرآن تو بہت پڑھتے ہیں، وہ خوب پڑھتے ہیں، قرآت کرتے ہیں، لیکن وہ ان کے حلق سے نیچے نہیں اترتا. وہ سارا کھیل یہی ہو رہا ہے، وہ آواز کا کھیل ہے، وہ اس کے مختلف جو بھی اس کی مشقیں ہو رہی ہیں، جو بھی اس میں اپنی ایک مہارت کا ثبوت دیا جا رہا ہے، وہ سب یہیں تک ہے، اس سے آگے نہیں. بلا یجاوز حناجرہم یمرقون من الدین مروق السهم من الرمیہ، اور حضور نے یہ پیشگی گویا کہ خبر دی تھی کہ یہ لوگ اس طرح نکل جائیں گے دین سے جیسے کہ تیر کمان سے نکل جاتا ہے. اور اسی کی مثال میں دیا کرتا ہوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی حیات دنیاوی ہی کے آخری ایام میں ارتداد کا فتنہ شروع ہو چکا تھا، اگرچہ ابھی آپ کی حیات دنیاوی کے آخری ایام میں ابھی وہ بہت ابتدائی سٹیجز میں تھا، لیکن آپ کے انتقال کے بعد لاکھوں آدمی مرتد ہوئے. معلوم ہوا کہ وہ ایمان ان کے دلوں میں نہیں اترا تھا، ان کی اکثریت ظاہر بات ہے کہ انہی لوگوں پر مشتمل تھی کہ جن کے بارے میں سورہ حجرات کی آیت ہم پڑھ چکے ہیں، قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم، یہ بدو کہہ رہے ہیں ہم ایمان لے آئے، نبی ان سے کہہ دیجئے تم ایمان نہیں لائے ہو، بلکہ یوں کہو کہ ہم مسلمان ہو گئے ہیں اور ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں. تو یہ ان کی کیفیت تھی. اسی طرح وہ روایت بھی میں اپنے اس کتاب سے میں نقل کر چکا ہوں، یہ حضرت صہیب رومی سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام ترمذی نے روایت کی ہے، ما آمن بالقرآن من استحل محارمہ، قرآن پر اس شخص کا کوئی ایمان نہیں جس نے اس کی حرام کی ہوئی چیزوں کو اپنے لیے حلال ٹھہرا لیا. لیکن سب سے اہم روایت جو ہے وہ مسند احمد ابن حنبل کی ہے کہ حضور نے فرمایا، اکثر و منافقی امتی قراء، میری امت کے منافقین کی اکثریت قراء پر مشتمل. لیکن میں نے وہی وضاحت کی ہے کہ یہاں قراء اس معنی میں نہ لیجئے جو ہمارے ہاں قاری ہے. ہمارے ہاں تو قاری بیچارہ وہ کہلاتا ہے کہ جسے قرآن کے معنی مفہوم سے کوئی سروکار ہی نہیں، جانتا ہی نہیں، اس نے تو صرف تجوید کا فن سیکھا ہے اور قراءت کرتا ہے، صحیح طور سے کرتا ہے. لیکن عربی میں اصل جو قاری ہوتا تھا خود حضور کے زمانے میں، وہ تو وہ کہ جو کیونکہ ان کی اپنی مادری زبان تھی، ان کے لیے قرآن کی قراءت بغیر علم کے ممکن ہی نہیں تھی. لہذا اصل میں صورت یہ وہی ہے بات جو یہاں کہی جا رہی ہے اس حدیث میں، کہ میری امت کے منافقین کی اکثریت اس کے قراء اور علماء پر مشتمل. اور یہ خاص طور پر وہ حدیث ذہن میں رکھیے کہ جو مشکات شریف میں بھی موجود ہے، یوشک ان یاتی علی الناس زمان لا یبقى من الاسلام الا اسمہ ولا یبقى من القرآن الا رسمہ مساجدہم عاملۃ وہی خراب من الہدیٰ وعلماءہم شر الناس تحت عظیم السماء
من عندهم تخرج الفتنة وفيهم تعود، او كما قال صلی اللہ علیہ وسلم. اندیشہ ہے کہ ایک وقت ایسا آ جائے گا کہ اسلام میں سے اس کے نام کے سوا کچھ نہیں بچے گا، اور قرآن میں سے اس کے حروف کے سوا کچھ نہیں بچے گا، ایک رسم الخط رہ جائے گا. وہی رسم الخط ہے، وَلَا يَبْقَى مِنَ الْقُرْآنِ إِلَّا رَسْمُ، رسم الخط ہے، لکھا ہوا ہے. ان کی مسجدیں بہت آباد ہوں گی لیکن ہدایت سے خالی، بہت مزین، بہت ویل فرنشڈ، قالین بچھے ہوں گے، ایئر کنڈیشنڈ ہوں گی اور ماربل کی بنی ہوئی ہوں گی، چھپا ہوا ہوگا پیسہ ان پر، لیکن ہدایت نہیں ہوگی اللہ. اور اس کے علماء، علماءہم شر الناس کعذاب السماء، وہ آسمان کی چھت کے نیچے کی بدترین مخلوق ہوں گے. من عندہم تخرج الفتنۃ، فتنہ انہی کے ہاں سے برآمد ہوتا رہے گا، وہ فیہم تعود، انہی میں لوٹتا رہے گا، یعنی فتنے اٹھانے کے سوا انہیں کوئی اور سروکار نہیں. کفر کے فتوے ہیں، اختلافی مسائل کو ہوا دینا ہے، اسی پر مناظرے بازی ہے، اسی پر شور اور ہنگامہ ہے، اس کے سوا ان کا کوئی مشورہ نہیں. بہرحال اس کو نوٹ کر لیجئے کہ ان تنبیہات کے ساتھ، لیکن اب مثبت پہلو کی طرف آئیے، بہرحال اللہ سے تعلق حاصل کرنا ہے تو اس کا ذریعہ یہی، اتل ما ہو یا الیک من الکتاب واقم الصلاۃ، اور نماز کو قائم رکھو. یہ نماز بھی جیسا کہ بارہا اس سے پہلے بیان ہو چکا ہے، حصہ سوم کا پہلا درس ہی ہمارا، وہ سورہ مومنون کا ابتدائی آیات، 11 آیات، پھر سورہ معارج کی ہم مضمون آیات، اس میں اول و آخر نماز کا ذکر ہے. لیکن وہاں یہ بات واضح کی جا چکی ہے، نماز مقصود بالذات نہیں ہے، نماز کا ایک مقصود ہے اور وہ ذکر ہے، اس پر آگے اسی آیت میں لفظ آ رہا ہے. نماز قائم رکھو، اس کا انتظام، اہتمام، اس کی محافظت، اس کی مداومت، یہ سب الفاظ آ چکے ہیں اس درس کے حوالے سے. الذین هم علی صلواتہم یحافظون، الذین هم صلاتہم دائمون، تو یہ ان کی مداومت، محافظت نماز کی، اس کا پورا نظام، یہ در حقیقت قرآن مجید تو گویا کہ مجسم ذکر ہے، لیکن یہ اقیم الصلاۃ لذکری، نماز کو قائم کرو میری یاد کے لیے، یہ در حقیقت نماز ذریعہ ہے ذکر الہی کا. وہ لفظ کے بعد میں آ رہا ہے تو میں اس کے بارے میں مزید اس وقت عرض کروں گا. تو اتل ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ، تلاوت کرتے رہو، پڑھتے رہو کتاب میں سے جو شے وحی کی گئی ہے آپ کی جانب، اور جو کی گئی ہے حضور کی جانب، اے مسلمانوں مداومت کرو اس کی تلاوت پر. واقم الصلاۃ، میں نے یہاں قرآن مجید کا کی وہ تاثیر جو ہے یہاں بیان نہیں کی کہ جو ویسے اس کتاب کے میں بھی آ چکی ہے، کہ یہی ہے کہ جو دلوں پر زنگ جو آ جاتا ہے اس کو دور کرنے کا ذریعہ ہے. وہ روایت میں وہاں دے چکا ہوں کہ حضور نے فرمایا کہ ان ھذہ القلوب لتصدع کما یصدع الحدید اذا اصابہ الماء قیل فما، اس کے لیے سیکل کون سا ہے، فما جلاؤہا یا رسول اللہ، دلوں پر زنگ آ جاتا ہے جیسے کہ لوہے پر پانی پڑے تو زنگ آتا ہے، تو جلا کیا ہے، سیکل کیا ہے، کثرت و ذکر الموت و تلاوت القرآن. یہاں جو ہے اصل میں شے کیا ہے کہ اللہ کے ساتھ تعلق کا سب سے مؤثر، سب سے قریبی، سب سے براہ راست ذریعہ قرآن حکیم، کیونکہ یہ اس کی صفت ہے. اتل ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ، نماز قائم رکھو، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، یقیناً نماز منع کرتی ہے فحش اور منکر کاموں. ان الفاظ سے خام خواہ کا ایک اشکال بعض لوگوں نے پیدا کر لیا ہے، اس لیے کہ منع کرنا، روکنا، اس کا لازمی نتیجہ یہ نہیں نکلتا کہ جسے منع کیا جا رہا ہے وہ منع ہو ہی جائے گا، یا جس کو روکا جا رہا ہے وہ رک ہی جائے گا. جب ہم کہتے ہیں کہ امر بالمعروف کرو، نہیں عن المنکر کرو، اس کا لازمی نتیجہ یہ تو نہیں ہے کہ آپ کامیاب ہو جائیں گے، لیکن امر بالمعروف اپنی جگہ امر بالمعروف ہے، نہیں عن المنکر اپنی جگہ نہیں عن المنکر ہے، اس کی تاثیر، اس کا نتیجہ، یہ اس کے ساتھ لازم و ملزوم نہیں ہے، یہ دونوں چیزیں اپنی جگہ پر جدا گانا ہے. تو نماز تو لازماً روکتی ہے، اب اگر لوگ نہیں رک رہے تو اس میں نماز کا کوئی قصور نہیں ہے، اس میں کوئی منطقی یا کوئی عقلی جو ہے اشکال نہیں ہے، لیکن نماز روکتی ہے، اس میں کیا شک ہے. اس پر پورے مقالے لکھے جا سکتے ہیں، پوری تقریر کی جا سکتی ہے، لیکن یہ ہے کہ جو میں یہاں جو زور دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اس اشکال کی کوئی بنیاد نہیں ہے.
یوں ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو نماز حقیقتاً نہیں روک رہی، جس نماز سے کہ لوگ نہیں باز آ رہے پہنچ اور من کرتے، وہ صورت نماز ہے، حقیقت نماز نہیں. یہ نتیجہ تو نکالا جائے تو صحیح ہوگا، لیکن اس میں اشکال کہ لوگ نمازی بھی ہیں اور ان کا کردار جو ہے ہمیں بالکل متضاد نوعیت کا نظر آتا ہے. نمازیں پڑھنے والے بھی ہیں، بلیک مارکیٹنگ بھی کر رہے ہیں، بہت سنگ دل لوگ بھی ہیں، بہت کٹھور لوگ ہیں، ان کے ہاں ہر طرح کی اونچ نیچ کاروبار کے اندر ہے، دھوکہ ہے، فریب ہے، نمازی پکے ہیں. لیکن یہ کہ یہ جو ہمارے ہاں اس وقت ایک نظر آ رہی ہے صورتحال، وہ بالفعل موجود ہے، لیکن اس کی بھی میں اب آپ کو حدیثیں سنا رہا ہوں، اس کی بھی وضاحت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہو چکی. چنانچہ ایک روایت جو ابن ابی حاتم میں ہے، عمران ابن حسین سے رضی اللہ تعالی عنہ، حضور نے فرمایا من لم تنہہ صلاتہ عن الفحشاء والمنکر فلا صلاۃ لہ. وہ شخص جسے اس کی نماز نہیں روک پا رہی فحش اور منکر سے، حقیقت اس کی کوئی نماز ہے ہی نہیں. فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون الذین هم یراؤون ویمنعون الماعون. تو ہلاکت ہے، بربادی ہے، تباہی ہے ان نمازیوں کے لیے کہ جو اپنی نمازوں سے غافل ہیں. ایک رسم ہے، شاہ ولی اللہ دہلوی نے آفات صلات میں سے شمار کیا ہے، نماز کی عادت ہو جانا، انسان عادی ہو گیا. جیسے انسان کسی اور شے کا عادی ہو جائے، اگر وہ عادت بن گئی ہے تو ایک خاص وقت میں اس کی طلب اندر سے ابھرے گی، وہ ایک نفسیاتی یا نفسانی تقاضا ہوگا، بلکہ کہا جا سکتا ہے کہ تبھی تقاضا ہوگا، اس کا انسان کے فکر سے سوچ سے کوئی تعلق نہیں. تو وہ نماز کے جس کا تعلق انسان کے فکر سے، انسان کی سوچ سے، انسان کے قلب سے، انسان کے شعور سے نہ ہو، وہ یقیناً ایک رسم تو ہے، نماز کی شکل تو ہے. ایک بہت ہی خوبصورت شعر ہے کسی عربی شاعر کا، یعزون عنک وعین العذاب ولکنہ عمل المستحب. وہ اپنے کسی محبوب کے انتقال پر کہہ رہا ہے کہ لوگ آ رہے ہیں، تعزیت کر رہے ہیں، مجھے تسلی دینا چاہ رہے ہیں، یعزون عنک وعین العذاب، کہاں سے تسلی ہو سکتی ہے، کیسے مجھے سکون آ سکتا ہے. لیکن یہ کہ جو کرنے والے کر رہے ہیں، ولکنہ عمل المستحب، ایک مستحب عمل ہے، وہ کیے چلے جا رہے ہیں، وہ اپنے لیے تو ثواب حاصل کر رہے ہیں، آ کر تعزیت مجھے کر رہے ہیں، نہیں تعزیت ہو کیسے، مجھے چین آئے کیسے، مجھے تسلی ہو تو کیسے. تو بالکل اسی طرح ایک عمل ہے، مستحب تو ہے نماز، اس معنی میں اجر و ثواب سے خالی نہیں ہوگی. اس فرق کو ضرور نوٹ کیجیے، ہمیں انتہا پسند نہیں ہونا چاہیے کہ اگر کوئی شخص وقت نکالتا ہے اور اپنے غور مصروفیات کو چھوڑ کر آیا ہے، یہی وقت وہ کسی اور کام میں لگا سکتا تھا، تو ایک اس کی محنت اور مشقت جو ہے یہ تو ان ریوارڈڈ نہیں جائے گی، یہ اس کے کریڈٹ میں جائے گا، اس کا کچھ نہ کچھ جو ہے اندراج ہوگا، ایک ثواب کا. لیکن نماز نہیں ہے، نماز شاید دیگر ہے. جیسے کہ وہ حدیثیں جو ہے رمضان مبارک میں ہر مرتبہ یاد کرائی جاتی ہیں کہ من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجۃ من یدع طعامہ وشرابہ. جو شخص جھوٹ بولنا نہیں چھوڑتا، جھوٹ پر عمل کرنا نہیں چھوڑتا، تو اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ اپنا کھانا پینا چھوڑ دے. کم من صائم لیس لہ من صومہ الا الجوع. کتنے ہی روزے دار ایسے ہیں جنہیں اپنے روزے سے سوائے بھوک کے اور کچھ حاصل نہیں ہوتا. اسی طریقے سے یہ حدیث ہے، من لم تنہہ صلاتہ عن الفحشاء والمنکر لم یزدد بہا من اللہ الا بعدا. یہ بھی ابن ابی حاتم میں بھی ہے، تمرانی میں بھی ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے. جس شخص کو اس کی نماز فحش اور منکر سے نہیں روک سکتی، تو اس کو اس کی نماز سے سوائے اللہ سے دوری کی اور کچھ حاصل نہیں ہوگا. یہ بہت زیادہ تنبیہ والی حدیث ہے کہ بجائے اس کے کہ قرب ہو، دوری حاصل ہو جاتی ہے. اس لیے کہ نماز پڑھتے ہوئے اقرار کرتا چلا جا رہا ہے، یاک نعبد و یاک نستعین، اور باہر نکل کر مسجد سے یا نماز سے فارغ ہو کر اللہ ہی کے احکام توڑنے شروع کر دے، تو یہ تو گویا کہ ڈھٹائی میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. ایک شخص اگر یہ نہیں کہہ رہا اور کچھ کر رہا ہے حرکات، تو غلط حرکت تو اس کی بھی ہے. لیکن ایک شخص جو ہے دن میں 50 مرتبہ دہرا رہا ہے یاک نعبد و یاک نستعین، لیکن عمل اس کا وہی ہے، پر نالا وہی گر رہا ہے، تو معلوم ہوا کہ اس سے تو اس کے ڈھٹائی کے اندر اضافہ ہوتا چلا جائے. تو اس پہلو سے لم یزدد الا لم یزدد من بہا من اللہ الا بعدا،
اسی طرح یہ حضرت عبداللہ ابن مسعود سے، یہ بھی ابن جریر میں بھی ہے اور ابن ابی حاتم میں بھی، لا صلاۃ لمن یطع الصلاۃ، جو شخص نماز کا کہنا نہیں مانتا اس کی کوئی نماز نہیں، اطاعت ہی نہیں کرتا نماز کی. وطاعت الصلاۃ ان تنہا عن الفحشاء والمنکر، اور نماز کی اطاعت یہ ہے کہ وہ روکتی ہے فحش سے اور منکر سے. اب اگر آپ اس کا کہنا نہیں مان رہے تو نماز کی اطاعت نہیں کر رہے، تو لا صلاۃ لمن لم یطع الصلاۃ، اس شخص کی کوئی نماز نہیں. بالکل وہی بات کہ اس شخص کے لیے کوئی، اس کا کوئی روزہ ہی نہیں. کم من صائم لیس له من صیامه یا صومه الا الجوع، کتنے ہی ہیں ایسے کہ جنہیں سوائے بھوک کے کچھ حاصل نہیں ہوا. تو ان دونوں چیزوں کو ذہن میں رکھیں، لیکن یہ ہے کہ فحش اور منکر سے کیا، ان میں فرق کیا ہے، اس کو بھی نوٹ کر لیجئے. معصیت یا گناہ یا بدی کے یہ دو بڑے بڑے کھاتے ہیں قرآن مجید میں، یہ دو الفاظ بہت تکرار سے آئے ہیں، اس لیے کہ جو ہمارا بیسر سیلف ہے، جو ہمارا نفس ہمارا ہے، اس میں سب سے پورٹنٹ جو اللہ تعالیٰ نے محرک رکھا ہے، موٹیویشن سب سے محرک، وہ سیکس کا ہے، اس میں کوئی شک نہیں. اس لیے کہ یہ چونکہ بقائے نسل کا ایک مؤثر ذریعہ ہے، اس کے بغیر تو نسل جو ہے آگے چلتی نہیں ہے، اور اس دنیا کو اللہ نے آباد رکھنا ہے جب تک بھی اس کے پیش نظر ہے، جب تک اس کی حکمت میں ہے. تو بہت شدید دائیاں پیدا کی، اس سے متعلق جو بھی خرابیاں پیدا ہوتی ہیں، اس کے ساتھ حیا، عفت، عصمت، اس کے تصورات ہیں، اگر اس کا پردہ چاک ہونے لگے اور انسان شہوات سے مغلوب ہو جائے اور اس سے حیا اور عفت و عصمت کے پردے چاک ہونے لگے، تو یہ ہے فحشاء. یہ گویا کہ بدی کا، برائی کا، معصیت کا، گناہ کا ایک بڑا کھاتا ہے. دوسرا پھر انسان کے اندر حب دولت، حب مال، حب جاہ، ان تمام چیزوں کو یکجا کر لیجئے، اس کے بنا پر جن چیزوں کا انسان ارتکاب کرتا ہے وہ منکرات، برائیاں. تو یہ دو کھاتے ہیں اصل میں گناہوں کے، یا جو بھی انسان سے بے اعتدالی ہوتی ہے، جو معصیت ہوتی ہے، حدود اللہ سے تجاوز ہوتا ہے. اسی لیے قرآن مجید میں یہ دو الفاظ بکثرت آئے ہیں، جڑے ہوئے اسی طرح ایک جوڑے کی حیثیت سے بریکٹ ہو کر. وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ، اور اللہ کا ذکر تو سب سے بڑی شے ہے. یہ بڑا اہم اور قابل توجہ مقام ہے یہاں کہ قرآن مجید از ذکر ہے، یہ بارہا بات سامنے آ چکی ہے، انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون، از ذکر مجسم ذکر قرآن حکیم. اور نماز بھی اقیم الصلاۃ للذکر، نماز قائم کرو میری یاد کے لیے. جب دونوں کا تذکرہ آ گیا تو ولا ذکر اللہ اکبر کی یہاں مزید ضرورت کیا ہے؟ عام رائے تو یہ بنتی ہے کہ اس میں ذکر دوام یا ذکر کثیر جو ہم پڑھ چکے ہیں سورہ جمعہ میں، بذکر اللہ کثیر لعلکم تفلحون، جب نماز سے فارغ ہو جاؤ، فاذا قضیت الصلاۃ، تو پھر یہ کہ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ وذکروا اللہ کثیرا، ذکر کثیر، ذکر دوام. اور اس کی شکلیں کیا ہیں؟ ایک تو ادعیہ معصورہ ہیں، اذکار مسنونہ ہیں، ہر وقت جو ہے انسان اپنی لو اللہ کے ساتھ لگائے رکھے، چاہے دنیا کے کاموں میں اس کے ہاتھ مشغول ہوں لیکن قلب جو ہے اللہ کے ساتھ مشغول رہے، یہ ذکر دائم ہے، ذکر دوام. لیکن اس کا ایک اور پہلو ہے، وہ بہت لطیف ہے اور بہت اہم ہے، کہ یہ دونوں در حقیقت ذکر کے ذرائع ہیں. اصل ذکر کسے کہتے ہیں؟ یہ ہمارے اس منتخب نصاب کے حصہ دوم میں جو درس غالباً دوم تھا، سورہ آل عمران کی جو آخری رکوع کی آیات پر مشتمل تفصیل سے بحث آتی ہے. ذکر ہے استحضار اللہ فی القلب، دل میں اللہ کی یاد کا آ جانا ذکر ہے، مستحضر ہو جائے اللہ. لیکن نماز بھی آدمی پڑھ رہا ہے لیکن دھیان کہیں اور ہے، تو عمل مستحب تو ہو گیا اس شعر کے مطابق جو میں نے عرض کیا، کچھ اجر و ثواب بھی مل گیا، ذکر نہیں ہوا. تلاوت قرآن تو ہو رہی ہے اور قرآن ختم کر رہا ہے آدمی، ہر ہفتے کر لیا ہے، یا ایسے بھی لوگ ہیں کہ جو اس سے بھی زیادہ کثرت کے ساتھ تلاوت کر، لیکن یہ کہ وہ ایک عادت کے طور پر بس اوپر ہی اوپر ایک چیز ہے کہ جو ایک انسان جو ہے کرتا چلا جا رہا ہے، وہ قلب کے ساتھ، شعور کے ساتھ اس کا کوئی رب قائم نہیں ہوا، تو وہ ذکر حقیقی اس سے میسر نہیں آیا. اصل شے، بڑی شے، وہ جو چیز کے در حقیقت مؤثر ہے، وہ تو ذکر ہے. تمہارا تعلق اللہ کے ساتھ ہوگا جبکہ ذکر کی حقیقت تمہیں میسر آ جائے. اگر یہ نہیں ہے
تو پھر وہی پھر الفاظ آ رہے ہیں عمل المستحب، ولكنه عمل المستحب، ایک نیکی کا کام ہے، ثواب کچھ نہ کچھ اس کا جو ہے کچھ نہ کچھ کریڈٹس تمہیں مل جائیں گے، لیکن یہ ہے کہ جو اصل مقصود ہے اللہ کے ساتھ تعلق کا مضبوط ہو جانا وہ حاصل نہیں ہوگا، اور وہ درکار ہے صبر و ثبات اور استقامت کے لیے، استقلال کے لیے، ان بھٹیوں میں سے گزرنے کے لیے کامیابی کے ساتھ، امتحانات میں سرخرو ہو کر نکلنا، اس کے لیے اصل شے ہے تعلق باللہ، واللہ یعلم ما تصنعون، اور اللہ خوب جانتا ہے جو کچھ کہ تم کر رہے ہو. اس میں تنبیہ ہے کہ سیلف اسسمنٹ انسان کو کرتے رہنا چاہیے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کے حضور میں حاضر ہونا ہے. حاسبوا انفسکم من قبل ان تحاسبوا، اپنا محاسبہ کر لو اس سے پہلے پہلے کہ تمہارا محاسبہ کیا جائے. تو دیکھ لیا کرو کہ یہ تلاوت قرآن اور نماز کا جو اہتمام کر رہے ہو اس سے جو اصل مقصود ہے ذکر، وہ بھی تمہیں حاصل ہو رہا یا نہیں. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.